پورا کرنے والے بے شمار پروڈکٹس دستیاب ہیں جو مہنگے ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے ساتھ کافی سائیڈ ایفیکٹس بھی لاتے ہیں۔ لیکن ٹینشن نہ لیں، اگر آپ اپنی جلد کو موئسچرائز، کلین، گوری اور چمکدار بنانا چاہتے ہیں تو میرا آج کا بتایا ہوا ٹوٹا گھر پر خود بنائیں اور اسے ہفتے میں دو بار یوز کریں۔ اس ٹوٹے کی خاص بات یہ ہے کہ اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے اور یہ آپ کے چہرے پر بھرپور چمک لائے گا، ساتھ ہی آپ کی رنگت کو نکھار بھی دے گا۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے ٹوٹے میں یوز ہونے والے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اب میں آپ کو اور انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں گی جو ہمارے آج کے ٹوٹے میں استعمال ہوں گے۔ اس میں شامل ہے مسور کی دال ایک کھانے کا چمچ، لیمو آدھا ٹکڑا اور دہی ایک کھانے کا چمچ۔ اس امیزنگ ٹوٹکے کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک چمچ مسور کی دال کو 2 گھنٹے کے لیے پانی میں بھگو دیں۔ 2 گھنٹے کے بعد دال کو اچھی طرح پیس لیں، پھر اس میں چند قطرے لیمو کے ملا لیں اور دہی بھی مکس کر لیں، یہ ایک گاڑھا پیسٹ بن جائے گا۔ اس پیسٹ کو اپنے چہرے پر لگائیں، 2 منٹ تک مساج کریں اور 15 منٹ کے لیے چھوڑ دیں۔ 15 منٹ بعد اپنا چہرہ سادہ پانی سے دھو لیں۔ مسور کی دال خوراک کے لیے کاشت کی جانے والی سب سے قدیم ترین چیز ہے، یہ پروٹین سے بھرپور ہوتی ہے، فائبر، وائٹمنس اور معدنیات کی وجہ سے صحت کے لیے بہترین ہے، چہرے کو تر و تازہ اور شگفتہ کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ دہی کیلشیم اور پروٹین سے بھرپور ہوتا ہے جو کہ ہڈیوں اور مسلز کو مضبوط بناتا ہے، یہ بہترین اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہے۔ انسانی جسم اور سکن کو جن وائٹمنز کی ضرورت ہوتی ہے وہ اس میں باکثرت پائی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ایک بیسٹ قدرتی کلینزر بھی ہے۔ لیمو کے رس، چھلکے اور بیج ہر چیز میں غذائیت موجود ہے، یہ نہ صرف ہمارا خون صاف کرتا ہے بلکہ ہمارے جسم کے فاسد مادوں کو بھی خارج کرتا ہے۔ لیمو میں قدرتی بلیچنگ ایفیکٹ موجود ہوتا ہے جو ہماری جلد کی رنگت نکھارنے میں مدد کرتا ہے۔ اس امیزنگ ٹوٹکے کو آپ نے ہفتے میں 2 بار لگانا ہے، اسے انشاءاللہ آپ کا چہرہ بہت ہی پیارا اور خوبصورت ہو جائے گا، آزمائش شرط ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ پلیز میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ